آپ نے سوال کیا, میں نے جواب دیا کہ ڈگری ڈگری ہے, وہ جعلی ہو یا اصلی ہو. اور سوال جی, اور سوال سر کیا ہو جائے گا, کوئی اور سوال؟ نو کمنٹس سر. سر شیطان اگلی بنے گا, اگلی بنے گا, اگلی بنے گا, اگلی بنے گا. انہوں نے پوچھا کہ آپ کے فلان صاحب کے ساتھ اختلافات ہیں, میں نے کہا بالکل شدید اختلافات ہیں, میں چکن روسٹ کھانا چاہتا ہوں, وہ مسور کی دال کھانا چاہتا ہوں. آپ نے گھر گھر جانا ہے, آپ نے بڑوں کو سمجھانا ہے, بچے آپ جو آپ بول نہیں ڈال سکتے آپ نے اپنے والد صاحب کو بتانا ہے. تو والد صاحب جس بھی مرضی پارٹی میں آپ پڑے تھے, اب مہربانی کریں کہ جاؤ اور شیر کے پر مور لگائے. تبدیلی نہ نہیں رہی, سواریاں نہیں ہیں. شیخ صاحب آپ کامیاب سیاستدان ہیں نا؟ یہ دیکھیں میں ٹی وی پہ کہتا ہوں, اللہ مجھے شیخ رشید جیسا کامیاب سیاستدان کبھی نہ کرے. اسے میں معمولی کپتان کا آغاز ہی جوال دیکھیں, اللہ کرے کامیاب سیاستدان بنوں. میں فیلیور ہوں, میں اصغر خان بن جاؤں لیکن ایسا سیاستدان نہ بن میں, مجھے وہ بڑا پسند ہوگا. کم از کم اپنی شکل شیشے میں دوں گا, شرم تو نہیں آئے گی. ہم نے کھڑے اچھے خاصے سیکرٹری ہیلتھ عصمت اللہ کاکڑ کو پولیو کے قطرے پلا دیے. سیکرٹری صاحب بھی خوب بڑے مزے سے ایپل جوس سمجھ کر پوری ہوئے قطرے پی گئے. ادھر اندر جا سکتے ہیں, جادو سر کے واپس نہیں آ رہے. دیکھو سردی سردی ہوتی ہے, چاہے ونٹر ہو چاہے گرمی ہو. پیارے پیارے کیوٹ سے بچے بچیوں, السلام علیکم. اور چھوٹے چھوٹے بچوں کو آپ بھی پیار کرتے ہیں الطاف بھائی سے, الطاف بھائی آپ سے بھی پیار کرتے ہیں. میں نے اپنے گھر سے کبھی کھایا ہی نہیں ہے, جس دن گھر سے کھایا آرام ہی کھایا. کہنا چاہتا ہے ہم پاکستان خوشبوؤں کا ایک نگر آباد ہونا چاہیے, خوشبوؤں کا ایک نگر. بیٹھ رہا بیٹھ رہا, رنگ بیٹھ رنگ بیٹھ. کشمیر کے مسئلے پر
کشمیر کسی کے باپ کا نہیں ہے، کشمیر کشمیریوں کا ہے۔ پنجاب کے لیڈران نے غریب پنجابیوں کو 62 سال سے لوٹ لیا ہے۔ اے پنجاب کے بڑے بڑے زمینداروں، سرمایہ داروں، جاگیرداروں، الطاف حسین، اس کی جماعت ایم کیو ایم پنجاب میں آنے والی ہے اور تم سے کہتی ہے سلام تمہیں الطاف حسین تھا، سلام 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 سلام۔ یہ دوسرا دھماکہ ہو گیا ناظرین، دوسرا دھماکہ ہوا ہے۔ موبائل میں رکھتا بھی لڑکیاں تنگ کرتی ہیں۔ خبر دینا چاہتی ہوں اور ان کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ ان سے بچ کر رہوں، یہ لوگ واردات پیچھے سے ڈالتے ہیں اور آگے تماشے کرتے ہیں۔ 90 دن کے لیے رینجرز کے ٹارچر سیل میں چلو، ورنہ کمال اسے جا کے ملو۔ واہ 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 واہ۔